وأفضل الصلاة وأكمل السلام على سيد المرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الأكرمين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولو أن ما في الأرض من شجرة أقلام والبحر يمده من بعده سبعة أبحر ما نفدت كلمات الله إن الله عزيز حكيم ما خلقكم ولا بعثكم إلا كنفس واحدة إن الله سميع بصير ألم تر أن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري إلى أجل مسمى وأن الله بما تعملون خبير ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه الباطل وأن الله هو العلي الكبير ألم تر أن الفلك تجري في البحر بنعمة الله ليريكم من آياته إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور وإذا غشيهم موج كالظلل دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر فمنهم مقتصد وما يجهد بآياتنا إلا كل ختار كفور صدق الله العظيم قال الله تعالى في شأن حبيبه الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ونبينا وعلانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم محترم بزرگان ملت عزیز بھائیو ابھی 21 پارہ سورہ لقمان کے 30 رکوع کی آخری آیات اور 74 رکوع کی جو آخری رکوع ہے اس کی ابتدائی آیات کریمہ کی تلاوت کا شرف حاصل کیا گیا ان آیات کا ترجمہ ہے ولو ان ما فی الارض من شجرۃ اقلام اور اگر جو کچھ زمین میں درخت ہے قلم ہو جائے جتنے درخت ہے وہ قلم ہو جائے والبحر یمدہ اور سمندر سیاہی ہو جائے یمدہ من بعدہ سبعۃ ابحر اس کے بعد مزید سات سمندر اس کی مدد کے لیے آ جائے سیاہی بن کر والبحر یمدہ من بعدہ سبعۃ ابحر ما نفدت کلمات اللہ اللہ کے کلمات ختم نہیں ہوں گے اللہ کے علم اللہ کے قدرت کے دلائل ختم نہیں ہوں گے ان اللہ عزیز حکیم بے شک اللہ غالب حکمت والا ہے ما خلقکم ولا بعثکم الا کنفس واحدہ نہیں ہے تمہارا پیدا کیا جانا اور تمہارا دوبارہ مرنے کے بعد اٹھایا جانا مگر ایک جان کی طرح ایک جان کو جس طرح پیدا کرنا ختم کرنا اٹھانا جیسا اسی طرح ساری کی ساری مخلوق کو وقت واحد میں اٹھانا اور پیدا کرنا اللہ کے بعد ایسا ہی ہے کہ ان اللہ سمیع بصیر بے شک اللہ خوب سننے والا ہے خوب دیکھنے والا ہے علم تر ان اللہ کہ آپ نے نہیں دیکھا کہ ان اللہ یلوج اللیل فی النہاری کہ اللہ تعالیٰ رات کو دن میں داخل کرتا ہے وہ یلوج النہار فی اللیل اور دن کو رات میں داخل کرتا ہے اور سخر شمس والقمر اور اس نے یعنی سورج اور چاند کو مسخر کیا تمہارے کام میں لگایا کہ کل یجری الی اجل مسمی ہر ایک چاند ہو کہ سورج ہو کہ سارے کے سارے یعنی اس کے متعلق جتنی بھی سیارے وغیرہ ہے کل یجری الی اجل مسمی یہ کہ سب کے سب ایک مقررہ مدت تک جو اللہ نے ان کے لیے مقرر کی ہے وہ چل رہے ہیں اپنے اپنے مدار میں کل یجری الی اجل مسمی وان اللہ ما تعملون خبیر کہ اللہ تعالیٰ جو کچھ تم کرتے ہو خوب ان جاننے والا ہے خوب باخبر ہے ذالک بان اللہ الحق یہ سارے کے سارے جو دلائل اس سے قبل بیان کیے گئے اس بات کی دلیل ہے کہ بان اللہ هو الحق کہ اللہ ہی حق ہے اللہ ہی موجود ہے اللہ ہی حق ہے کہ وہ انما یدعون من دونہ الباطل جو اللہ کے علاوہ اور کو پکارتے ہیں اور کی عبادت کرتے ہیں کہ معبودان باطل یہ سب کے سب باطل ہے یعنی کوئی ان کی حقیقت نہیں
کہ وان اللہ علی الکبیر، کہ اللہ تعالیٰ ہی بلند والا ہے اور بلند یعنی عظمت والا ہے، سب سے بڑا ہے. علم طرح کیا آپ نے نہیں دیکھا ان الفلک تجری فی البحر، کہ فلک یعنی کشتیاں سمندر میں چلتی ہے اس کی نعمت سے. علم طرح ان الفلک تجری فی البحر بنعمت اللہ، اللہ کی نعمت سے، تاکہ لیریکم من آیاتی، تاکہ تمہیں اپنی نشانیاں دکھائے. ان فی ذلک لآیات لکل صبار شکور، بے شک اس میں نشانیاں ہیں ہر صبر کرنے والے، کثرت سے صبر کرنے والے اور شکر کرنے والے کے لیے. وَإِذَا غَشِيَهُمْ مَوْجٌ، جب یہ کشتیوں میں سفر کرتے ہیں، جب انہیں کوئی موج انہیں گھیر لیتی ہے، انہیں موج یعنی ان پر چھا جاتی ہے، قزل علی، صاحبانوں کی طرح یعنی گویا پہاڑوں کی طرح یا بڑے بڑے صاحبانوں کی طرح، دعو اللہ یعنی مطلب جب وہ کشتی بھور میں آتی ہے، جب ڈوبنے کا انہیں خطرہ ہوتا ہے، تو دعو اللہ مخلصین لہ الدین، تو وہ اللہ کو پورے اسی کے لیے دین کو خالص کرتے ہوئے پورے اخلاص کے ساتھ یعنی پکارتے ہیں، یعنی اے اللہ تو بچا لے. لیکن جب اس کے فلما نجاہم، جب اللہ تعالیٰ ان کو نجات دیتا ہے، الی البر خشکی کی طرف، فمنہم مقتصد، تو ان میں سے بعض وہ ہے کہ جو درمیانی راہ کو اختیار کرتے ہیں، یعنی شکر ادا کرتے ہیں، اور اما جدو بھی آیاتی نہ، ہماری نشانی کو انکار نہیں کرتے، مگر وہی جو کلو قطارین، ہر یعنی غدار، ہر یعنی ہر عہد کو توڑنے والا اور ہر یعنی ناشکرہ. محترم حاضرین، تقریباً مسلسل اللہ تعالیٰ کی تیسرے رکوع کی ابتدا ہی سے الم ترى ان اللہ سخر لکم، کیا آپ نے نہیں دیکھا کہ اللہ نے کیسے مسخر کیا تمہارے لیے آسمان و جو کچھ آسمان و زمین میں ہے. اللہ کے علم اور قدرت کے دلائل کو بیان کیا جا رہا ہے، اسی کا سلسلہ جاری ہے، اور مزید وضاحت کے ساتھ اللہ کے علم و قدرت کی وسعت کو اس میں بیان کیا گیا، کہ کوئی اس کے وسعت کا اندازہ نہیں لگایا جا سکتا کہ کتنا بڑا علم والا ہے، کتنا بڑی قدرت والا ہے، کیونکہ ساری کی ساری کائنات متناہی ہیں. متناہی کا مطلب اس کا اینڈ ہے، اللہ کے صفات اور قدرت کا کوئی اینڈ نہیں ہے، غیر متناہی جس کو کہا جاتا ہے، جس کی کوئی انتہا نہیں ہے. اس لیے اللہ ایک متناہی مخلوق یعنی غیر متناہی یعنی اللہ کے جو صفات اور اسماء وغیرہ اور اللہ کی قدرت کا اندازہ نہیں لگا سکتے. سمجھانے کے لیے البتہ چند مثالیں یعنی قرآن کریم میں دی گئی ہیں، یہاں بھی ایک مثال دی گئی، اللہ کیسے یعنی علم والا ہے، اللہ کیسے قدرت والا ہے، اس کی علم و قدرت کی کوئی انتہا نہیں ہے. ارشاد خداوندی ہے کہ ولو انا ما فی العظیم من شجرۃ، یعنی جتنے زمین میں جو درخت پائے جاتے ہیں، وہ اگر زمین وہ درخت کیا ہو جائے، وہ قلم بن جائے. کس لیے؟ کہ اللہ تعالیٰ کی عظمتوں کو لکھنے کے لیے، اللہ کے علم کو لکھنے کے لیے، اللہ کی قدرت کو لکھنے کے لیے، کہ سارے کے سارے زمین، یہ شجرہ واحد ہے. یہ عربی زبان کی یعنی یہ بلاغت ہے کہ بسا اوقات ایک کلمے سے جب یعنی کوئی بات سمجھ میں آتی ہے، تو وہاں پر یعنی مطلب ہے کہ دوسرے کلمے کو وہاں یا تو محذوف کر دیا جاتا ہے، یا تو وہاں جنس کے طور پر واحد لا لیا جاتا ہے. کیونکہ یعنی آگے چل کے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ درخت قلم بن جائے، تو یہاں اقلام کے اعتبار سے شجرہ جنس ہے، یعنی دنیا میں جتنے درخت ہے، یعنی جن سے شجرہ کا مطلب یہ ہے کہ وہاں پر واحد سنگولر یعنی کہہ کر یعنی اس کو پلورے ملا دیا جاتا ہے، اقلام سارے کے سارے قلم بن جائے. ایک تو یہ، اس کے ایک معنی تو یہ ہوں گے کہ جتنی دنیا میں درخت ہے، اگر اس کی تعداد میں قلم بن جائے، یا ایک ایک درخت کر کے ایک درخت سے خالی ایک قلم نہیں ہوتا، ایک درخت سے کئی قلم بنتے ہیں، کیونکہ قلم کی ایجاد سب سے پہلے کس سے ہوئی؟ یعنی درختوں ہی سے. یہ انسان یہ بعد میں یعنی مطلب کہ مختلف انداز سے میٹل وغیرہ بنا کر اس میں سیاہی وغیرہ ڈال کر قلم استعمال کرنے لگا، لیکن بنیادی جو قلم ہوا کرتا ہے وہ درختوں ہی سے بنایا جاتا ہے. آج بھی اس کی نشانیاں آپ یعنی کاتبوں کے پاس دیکھ سکتے ہیں کہ یعنی وہ یعنی بدے وغیرہ ہی سے یعنی جو قلم تیار ہوتے ہیں اسی کو سیاہی میں ڈبو کر لکھتے ہیں. دنیا کے سارے علوم کیسے منتقل ہوئے؟ یہ قلموں سے نہیں ہوئے جو آپ کے جیبوں میں دکھائی دے رہے ہیں، بلکہ اسی لکڑی کے درختوں سے آئے سارے کے سارے علوم آپ تک پہنچے ہیں. تو اب یہاں ایک عربی زبان کی ہے، یعنی یہ بولیے کہ کئی مرتبہ ذکر کر چکے، کرامت ہے یا میریکل ہے جو دنیا کی کسی زبان میں نہیں پائی جاتی. اب دنیا میں یہ نہیں پوچھ سکتے کہ آپ یہ فین کا نام فین کیوں رکھا گیا، تو بولے دیوانے تو نہیں ہو گئے تو یہ کہے گا، لیکن عربی میں کہا جا سکتا ہے. کتاب یعنی یہ دیوار کا نام دیوار کیوں رکھا گیا، یا میک کا نام میک کیوں رکھا گیا. انگلش میں یعنی مطلب ہے کہ فارسی میں یہ سوال نہیں کیا جا سکتا، اردو میں سوال نہیں کیا جا سکتا کہ آپ کا نام آپ کیوں رکھا گیا، واٹر کا نام واٹر کیوں رکھا گیا، لیکن عربی میں یہ سوال کیا جا سکتا ہے. کیوں؟ عربی خود اپنے اندر ان کا یہ بات اور ہے کہ ڈیپ اگر مطالعہ نہ ہونے کی وجہ سے کوئی عربی جاننے کے باوجود بھی جواب نہ دے، لیکن اس کے لیے تو پورے اسرار وغیرہ سے واقف ہونا اور کافی اگر اس کا مطالعہ ہو تو یہ بتا سکتا ہے کہ ایک بہت بڑا ماہر یعنی ادیب بتا سکتا ہے کہ اس کا نام کیوں رکھا گیا. مثلا قلم تو کہتے ہیں، قلم کا نام قلم کیوں رکھا گیا؟ عربی زبان میں قلم کے معنی ہے قنی، کاٹنا، خطا کرنا،
کیونکہ قلم اس وقت تک نہیں بنتا جب تک کاٹے نہیں. درخت کے لکڑی کو لے کر تو قلم لکھ نہیں سکتے, اس کو طریقے سے کاٹ کر اس میں شگاف دیا جاتا ہے جب جا کے قلم یعنی بنتا ہے. اسی سے آپ یعنی درختوں کو قلم بنانا وغیرہ نہیں مراد دیتے ہیں, کاٹ کر اس کو درختوں کی کیا کرتے ہیں باغ کے برابر کرتے ہیں. اسی لفظ سے قلم سے نکلا. جیسے قلم کو تراشا جاتا ہے اس کو بھی ایک طریقے سے یعنی مطلب ہے کہ باغ کے یعنی ڈالیوں ٹہنیوں کو تراشا جاتا ہے قلم بنانا. تو اسی طرح عربی زبان میں اقلیم کے معنی ہیں, وہ بھی یعنی ایک کٹا ہوا ٹکڑا ہوا کرتے. اقلیم یعنی ایریا, ایریا ایک مخصوص جب ایریا ہوتا ہے تو کٹا ہوا کرتا ہے. جہاں جہاں یہ لفظ خاف لام میم پایا جاتا ہے وہاں پر معنی یعنی مطلب ہے کہ ٹکڑا کاٹنا وغیرہ کے معنی پائے جاتے ہیں, اس لیے اس کا نام قلم رکھا گیا. تو ولو ان ما فی الارض من شجرۃ اقلام, اب کہ تمام کے تمام یعنی شجرات جتنے درخت ہے قلم بن جائے یعنی اس کے بعد اب سمندر کیا بن جائے. قلم کس بات کا تقاضا کرتا ہے؟ سیاہی کا تقاضا کرتا ہے. سارے کے سارے سمندر کیا بن جائے؟ سیاہی بن جائے. اب یعنی یہی یعنی مضمون کو دوسرے یعنی قرآن کریم اللہ تعالیٰ نے سورہ کہف کے یعنی اختتام پر ارشاد فرمایا. کیا فرمایا؟ قل لو کان, آپ کہہ دیجیے اے حبیب, لو کان البحر مدادا لکلمات ربی, تمام یعنی سمندر اگر میرے رب کے کلمات کو لکھنے کے لیے سیاہی بن جائے. مداد عربی زبان میں یعنی سیاہی کہتے ہیں. اس کا نام سیاہی کا نام مداد کیوں رکھا گیا؟ لکھنے میں مدد وہی کرتا ہے, اس کی مدد کے بغیر آپ لکھ نہیں سکتے, اس لیے اس کا نام مد. یہ لفظ میم دال دال جو مادہ ہے اردو میں خود استعمال ہوتا ہے جو عربی سے آیا ہے, جو یعنی اردو کا اپنا ذاتی لفظ نہیں ہے. اردو کے تمام تقریباً الفاظ دوسرے ہی زبان سے لیے جاتے ہیں, عربی فارسی وغیرہ سے. تو چنانچہ مداد کیونکہ یہ لکھنے والے کے لیے مدد کرتا ہے یعنی کتابت کے لیے. قل لو کان البحر, اگر سمندر مداد بن جائے لکلمات ربی, میرے رب کے لکھنے کے لیے, میرے رب کے عظمتوں کو لکھنے کے لیے, علوم کو لکھنے کے لیے. قل لو کان البحر مداد الکلمات ربی لنفد البحر, سمندر ختم ہو جائے, وہ سیاہی ختم ہو جائے, سمندروں کی سیاہی ختم ہو جائے. قبل ان تنفد کلمات ربی, میرے رب کے کلمات کے پورے ہونے سے پہلے, ختم ہونے سے پہلے, لکھے جانے سے پہلے, قبل ان تنفد ولو جینا, پھر یہ سمندر ختم ہونے کے بعد اس کی مدد کے لیے, ولو جینا بھی مثلی مدد, اسی کے جیسے اور سمندر بھی آ جائے سیاہی بن کر, پھر بھی رب کے کلمات ختم نہیں ہوں گے. تو یعنی ایک جیسے کہ مشہور یعنی شعر کا ٹکڑا ہے کہ ورق تمام ورق کہ پھر بھی ذکر باقی ہے, کہ ورق تمام ہوا پھر بھی ذکر باقی ہے, کہ یعنی قلم ٹوٹ جائیں گے, سیاہی خشک ہو جائے گی, ختم ہو جائے گی, لیکن پھر بھی اللہ کے کلمات, اللہ کی عظمت کی باتیں ختم نہیں ہوں گی. یہ ہے اس کی علم اور قدرت کی مطلب یہ کہ غیر معنی جس کی انتہا کو کوئی نہیں پہنچ سکتا, جس کی گناہ کو نہیں پہنچ سکتا. البتہ یہ ہے یہاں پر ایک اہم بات کہ یہ اس کو تفنن کلام کہا جاتا ہے بلاغت کے اعتبار سے. وہاں پر سورہ یعنی کہف میں اللہ تعالیٰ مداد سیاہی کا ذکر خصوصیت سے یعنی وضاحت کے ساتھ فرمایا, یعنی سمندر سیاہی بن جائے. قل لو کان البحر مداد الکلمات ربی, وہاں مداد معنی سیاہی کہتے ہیں, لیکن اور وہاں اللہ تعالیٰ قلم کا ذکر نہیں فرمایا. سیاہی کس بات کا تقاضا کرتی ہے؟ قلم کا تقاضا کرتی ہے. سیاہی کس لیے ہے؟ کہ سیاہی کا مفہوم قلم ہے, اس لیے قلم کو ذکر نہیں کیا گیا, کیونکہ سیاہی کا جب مفہوم آ جائے تو قلم کا خود بخود تصور آ جاتا ہے. اور یہاں پر قلم کا ذکر ہے, سیاہی کا ذکر نہیں. یہاں قلم کا ذکر ہے, سیاہی کا ذکر نہیں ہے. تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ولو ان ما فی الارض من شجرۃ اقلام والبحر یمدہ, ایک سمندر کے دوسرے سمندر مدد کرے, کس لیے؟ سیاہی بن کر. تو یہاں پر یہ لفظ محذوف ہے, والبحر مداد, سمندر کیا بن جائے؟ سیاہی بن جائے, اور دوسرے سمندر اس کی مدد کے لیے آ جائے, پھر بھی ختم نہیں ہوتے. یمدہ من بعد یہ سبۃ ابحر, سات سمندر آ جائے. اب رہا یہ, ہو سکتا ہے خیال آئے کہ نعوذ باللہ کوئی بولے کہ سات سمندر ہی کا ذکر ہے, مطلب ہے کہ یعنی اب اور بھی سمندر ہے جبکہ دنیا میں, تو کیا اللہ تعالیٰ کے کلمات یعنی وہ جو بقیہ سمندروں سے تو لکھے جا سکتے ہیں اور وہ کلمات کی انتہا ہو سکتی ہے؟ نہیں. یہاں یہ عربی یعنی کسی بھی کلام کو سمجھنے کے لیے اس کلام کے محاورات کو سمجھنا, اس کلام کے یعنی استعمال کے طریقے کو سمجھنا ضروری ہے. عربوں میں عام طور پر کسی کثرت کی مثال عام طور پر سات سے دی جاتی ہے, اور زیادہ اگر عدد بڑھانا ہے تو ستر سے دی جاتی ہے سات. تو سات یعنی یہ ایک یعنی کامل عدد سمجھا جاتا ہے. تو اس لیے یہاں پر یعنی سات کا مطلب سات ہی سمندر نہیں ہے, بلکہ ایک مثال کے طور پر دی گئی ہے کہ کثرت کو بتانے کے لیے. یعنی جیسے آپ اردو محاورے میں مثال کے طور پر بہت بڑا کوئی پہلوان قسم کا آدمی میں 56 دیکھ لیا, مطلب ہے کہ 57 یعنی اس کو زیر کر دے گا, معنی نہیں ہوتے 56 کا محاورہ بن گیا, کہ مطلب ہے کہ 56 کا مطلب یعنی کہ 57 اس کو زیر کر دے گا, ایسا معنی نہیں ہے. اسی طرح سات کا معنی ایک معنی ہے. اور بعد یعنی یہ بات یعنی مفسر نے یہ بھی بتایا کہ جو یعنی یہ عالم میں جو سمندر تو سات سے زیادہ ہے, لیکن جو بڑے بڑے سمندر جو محیط ہے جو عالم کو یا جو یعنی وہ تقریباً سات سمندر ہے, جو بتایا گیا کہ سات سمندر جو بالکل یعنی جو روٹ کی حیثیت یعنی رکھتے ہیں, جو یعنی بنیاد کی حیثیت رکھتے ہیں. اس لیے بتایا گیا کہ عالم کے بہت سے اشیاء یعنی اللہ تعالیٰ نے ساتھ بنائی, زمین ساتھ بنائی, آسمان ساتھ بنائے اللہ نے, یعنی بے شمار یہاں تک کہ ایام کے دن جو بنائے ساتھ بنائے. تو یہ ساتھ کی خصوصیت بھی ہے, اور یہ کہ یہاں تک کہ بہت سی چیزیں جو ساتھ یعنی طور پہ کی جاتی ہے, صفحہ
یعنی خانہ کعبہ کا جو طواف کیا جاتا ہے سات مرتبہ کیا جاتا ہے، ایک تو ایک طواف سمجھا جائے گا، اور یعنی صفا مروہ کے درمیان صحیح سات مرتبہ، اور کنکریاں جو ماری جاتی ہے جمرہ پر سات مرتبہ، اور قرآن کریم کے جو مشہور قرات ہے وہ سات ہے، قرآن اور یعنی اور سورہ فاتحہ جو قرآن عظیم کہا گیا، قرآن جو ام الکتاب کہا گیا وہ بھی سات آیات پر مشتمل ہے، اور جو رشتے کے جو عورتیں جو حرام قرار دی گئی وہ سات قسم کی عورتیں ہیں، سسرالی جو عورتیں حرام کی کر دی گئی وہ سات قسم کی عورتیں ہیں، جو سورہ یوسف میں اللہ تعالیٰ نے یعنی جو جن گائے وغیرہ کا ذکر فرمایا وہ سات ہے، بہت سے یعنی اشیاء سات ہے، یہاں تک کہ جنت سات ہے لیکن جہنم سات ہے، لیکن ایک چیز آٹھ ہے وہ ہے جنت، یعنی بڑی بڑی اشیاء آسمان سات، زمین سات، یعنی ایام سات، یہ ساری چیزیں آپ سن چکے ہیں، یہ سب سات، یہاں تک کہ جہنم سات، لیکن جنت آٹھ، یہ بتانے کے لیے کہ جنت اللہ کے رحمت کی دلیل ہے، جہنم اللہ کے غضب کی دلیل ہے، تو اللہ کی رحمت اس کے غضب پر وسعت رکھتی ہے، غلبہ رکھتی ہے، اس لیے اللہ تعالیٰ یہ بتانے کے لیے کہ جنت صرف تمہاری یعنی عمل تو عمل کی وجہ سے نہیں ملتی، جنت تو اللہ کی رحمت کی وجہ سے ملتی ہے، اللہ تعالیٰ کی اپنی رحمت کو بتانے کے لیے اللہ تعالیٰ نے جو کچھ یعنی جنت کی نعمتیں ملیں گی اللہ کی رحمت کی بنیاد پر، اس لیے جہنم سے زیادہ اللہ نے جنت کے درجات کو بنا دیا۔ تو سبۃ ابہر ما نفذت کلمات اللہ، اللہ کی کلمات ختم نہیں ہوں گے۔ اب دیکھیے اللہ تعالیٰ ایک انسان یعنی جو پیدا کیا، انسان کو پیدا کیا، انسان ایک کو جو عقل و فہم دیا، تو اس کے علم کا عالم یہ ہے کہ آپ حیران ہو جاتے ہیں، تب خالق کا علم کا عالم کیا ہوگا۔ مثلا یعنی قرآن کریم کے کلمات، قرآن کریم یہ اللہ کا کلام ہے، اللہ کے کلام کی عظمت کو دیکھیے کہ آج اتنے مسلسل یعنی تقریباً 1400 سال سے تفاصل لکھی جا رہی ہے، لیکن پھر بھی یعنی نئے نکات، نئے یعنی مطلب آپ کو مفاہیم سمجھ میں آتے چلے جائیں گے اللہ کی عظمت کے، لیکن پھر بھی کوئی نہیں کہہ سکتا کہ میں نے سارے قرآن کریم کے یعنی معنی مفاہیم کو سمجھ گیا، اب کچھ باقی نہیں رہا، نعوذ باللہ، دنیا میں کوئی شخص بھی زبانی کر سکتا، یعنی یہ سمندر کے پھر بھی مثال دی جاتی ہے، سمندر کے کوئی کتنا ہی بڑا تیراک ہو، کتنے ہی سارے تیراک مل کر نہیں کہہ سکتے کہ ہم نے سمندر کے سارے موتیوں کو حاصل کر لیا۔ سمندر جو ایک یعنی جس کی انتہا ہے، اس کے بارے میں دعویٰ نہیں کیا جا سکتا کہ ہم نے سارے وہاں کے سمندر کے عجائبات کو دیکھ لیا، سمندر کے موتیوں کو حاصل کر لیا۔ جب سمندر جب یعنی ایک متناہی چیز ہے، یعنی غیر متناہی نہیں ہے، تو جب اس کے یعنی سارے کے سارے عجائبات پر ہم مطلع نہیں ہو سکتے، تو اللہ کے کلام کے عجائبات کیسے ختم ہو سکتے ہیں؟ کیسے کوئی دعویٰ کر سکتا ہے کہ ہم نے سارے کے سارے اسرار کو جان لیا، سارے کے سارے معنی و مفاہیم کو ہم جان سکتے ہیں؟ تو مخلوق کہ علم پر جب حیران ہے تو خالق کے علم کا عالم کیا ہوگا۔ اب قرآن کریم کے اب معنی مفاہیم کے علوم کے بارے میں 30 پاروں کے یعنی اتنی تفاصیل لکھے گی جو ایک شیلف بھر جا سکتا ہے، الماریاں بھر جا سکتی ہیں۔ ایک مثال کے طور پر شاہ عبد الحق محدید علیہ الرحمٰن ممکن ہے، عبد الکریم جیلی بزرگ کا نام لیا ہوگا، کہ انہوں نے صرف بسم اللہ الرحمٰن کی تفصیل لکھی، تو اب آپ کہیں گے کہ بہت بڑی زخیم ایک موٹی جلد میں لکھ دی ہوگی۔ نہیں، انہوں نے بسم اللہ الرحمٰن الرحیم کے 19 حروف ہے، ہر حروف پر ایک زخیم جلد لکھ دی، با پر ایک جلد، سین پہ ایک جلد، میم پہ ایک جلد، اس طرح بسم اللہ الرحمن الرحیم، صرف بسم اللہ الرحمن الرحیم کی تفسیر میں 19 جلدے کا مطلب 19 والیوم انہوں نے لکھ دیا۔ یہ ہے مخلوق کا علم، عام مخلوق کا علم کا عالم یہ ہے، تو پھر یعنی انبیاء کرام کے علوم کا کیا عالم ہوگا؟ تو لہٰذا لوگ تعجب کرتے ہیں کہ نبی کا علم، ارے اللہ نے عطا فرمایا ہے، اللہ تعالیٰ نے جب اللہ تعالیٰ انسان ہی کو اللہ تعالیٰ نے اپنے صفات کا مظہر بنایا، تو یقیناً سب سے بڑھ کر اللہ تعالیٰ کی صفات کا مظہر اللہ کے انبیاء ہوا کرتے ہیں، اس لیے تعجب کرنے کی ضرورت نہیں کہ اللہ تعالیٰ اپنے مقرب بندوں کو ایسے ایسے علوم عطا فرمائے ہیں۔ جب ان کے علوم کی ہم گناہ کو نہیں پہنچ سکتے، ان کی حد کو نہیں پہنچ سکتے، تب خالق کے علوم کی حد کو کون پہنچ سکتا ہے، کون جان سکتا ہے؟ تب یہ اس میں بتایا گیا کہ آسمان، اس سے پہلے اس رکوع کی ابتدا ہو گئی اس بات سے ہوئی تھی کہ کیا تم نے نہیں دیکھا کہ اللہ نے کیسے مسخر کیا تمہارے لیے جو کچھ آسمانوں اور زمین میں ہے؟ تو آسمان اور یعنی زمین کے بارے میں یہ اتنی بڑی تحقیق ہونے کے باوجود، سب کچھ یعنی سائنس کی یعنی اتنی سب یعنی تحقیق کرنے کے باوجود بھی سائنس حیران ہے، اتنی کہکشائیں ہیں، اتنی سیارے ہیں، اور ہماری زمین جو ہم جس میں رہتے ہیں، صرف بتایا گیا کہ چھوٹا سا ڈبکا ہے وہ، یعنی چھوٹا سا سیارہ ہے، تو جب اس کی پوری حقیقت سے ہم واقف نہیں ہوئے، تو پھر اللہ تعالیٰ کی بے شمار جو یعنی مطلب ہے کہ سیارے اور کہکشائیں کیسے ہم واقف ہو سکتے ہیں؟ یہ اللہ تعالیٰ کی مخلوق کا عالم ہے، یہ مخلوق ہے، یہ مخلوق کی ہم جب یعنی مطلب نہیں، اس کی جب تحقیق نہیں کر سکے، تو پھر خالق کے علم کا عالم کیا ہوگا، قدرت کا عالم کیا ہوگا؟ خالق کے مخلوق، خالق کی جو ساری مخلوقات ہے اس کا ہم ایسا نہیں کر سکتے ہیں، تو خود خالق کے علم اور قدرت کا کوئی اندازہ نہیں لگایا جا سکتا۔ ایک سمجھانے کے لیے ایک مثال دی گئی، ان اللہ عزیز حکیم، بے شک اللہ غالب حکمت والا ہے۔ اور جب بھی
کسی آیت کے اختتام پر صفات بیان کی جاتی ہے اس کا اس سے گہرا تعلق ہوا کرتا ہے. عزیز عام طور پہ قدرت کو بتایا جاتا ہے, حکیم عام طور پہ علم کی طرف اشارہ ہوا کرتا ہے. تو یہاں پر اللہ تعالیٰ گویا یعنی اوپر سے جو مسلسل یعنی مثالیں بیان کی جا رہی ہے اس سے کیا بات ثابت ہے, اللہ کی عظیم قدرت اس سے بڑھ کر کوئی قدرت والا نہیں, اللہ کا عظیم علم اس سے بڑھ کر کوئی علم والا نہیں, بلکہ کلمات سے اکثر علم ہی مراد لیا گیا. اللہ کے علوم, اللہ کے علم وغیرہ, اللہ کے صفات یعنی ختم نہیں ہوتے. تو اب یہاں عزیز یعنی ایک عزیز کے معنی تو غالب کے ہیں, جس کو کوئی چیز عاجز نہیں کر سکتی. اس کے ساتھ حکیم یعنی حکمت والا ہے. پھر جب یعنی اللہ غالب ہے تو انسان کہتا ہے کہ ایسا کیوں نہیں ہو جا رہا, ایسا کیوں نہیں ہو جا رہا, ایسا ہو جانا چاہیے تھا جو اللہ کا انکار کر رہے ہو ختم ہو جانا چاہیے تھا, ایسا ہو جانا چاہیے تھا. اللہ کی حکمت ہے, اللہ کی مصلحت ہے, اللہ کی مشیت ہے کہ اللہ تعالیٰ ہر یعنی اس میں کئی حکمتیں مضمر ہے. انسان جلد بازی کرتا ہے, جلدی کرتا ہے, ایسا کیوں نہیں ہو رہا ہے, لیکن اللہ تعالیٰ ہر کام اللہ کا ہر کام یعنی وہ کیا ہے, حکمت پر مبنی ہے. اب یہاں ایک اہم بات کہ اس میں عزیز و حکیم کے ذریعے سے قدرت اور علم کی طرف اشارہ کیا گیا ہے. حقیقت یہ ہے کہ یعنی اللہ کی صفات میں یہ دونوں صفات ایسے ہیں کہ وہ عظیم صفات ہے کہ سارے صفات کا تعلق ان دونوں صفتوں سے ہے. کہ آیت الکرسی کی عظمت یعنی سارے آیت جو قرآن کریم کے دوسرے آیتوں کی سردار بتائی گئی کہ اس کی اللہ ہی یعنی حکمت, اللہ کے نبی اللہ نے جو اپنے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کلام نادل فرمایا خوب جانتا ہے, جو اللہ نے اپنے حبیب پاک کو یعنی ہر قسم کا علم عطا فرمایا. لیکن ایک بات ہمیں جو سمجھ میں آتی ہے وہ یہ ہے کہ آیت الکرسی میں خصوصیت سے اللہ تعالیٰ نے اپنی عظیم قدرت کو بتایا, اپنے عظیم علم کو بتایا. ایک تو من الذی یشفع عندہ سے لے کر نصف مضمون اللہ تعالیٰ اپنی قدرت کے بارے میں ذکر فرماتا ہے. آیت الکرسی کا نصف مضمون علم کے بارے میں ارشاد فرماتا ہے کہ یعلم ما بین ایدیہم وما خلفہم ولا یحیطون بشیء من علمہ الا بما شاء وسع کرسیہ السماوات والارض ولا یؤودہ حفظہما وهو العلی العظیم. اتنی بڑی کائنات کا اس ان دونوں کا حفاظت کرنا آسمان و زمین کا اللہ کے لیے کوئی دشوار نہیں ہے, کوئی گرا نہیں ہے. تو عقیم اللہ نے فرمایا کہ وهو العلی العظیم, وہ علی ہے, وہ عظیم ہے, وہ علیم ہے, عظیم ہے. علی کس بات کی طرف اشارہ ہے؟ قدرت کی طرف اشارہ ہے. اللہ کی قدرت سے بڑھ کر کسی کی قدرت نہیں, اللہ سب سے بڑا قادر ہے. عظیم کس بات کی طرف اشارہ ہے؟ علم کی طرف. تو اس میں نصف مضمون قدرت کے بارے میں, نصف مضمون علم کے بارے میں, اور علی کہہ کر قدرت کی طرف اشارہ ہے, عظیم کہہ کر علم کی طرف اشارہ ہے. کیوں؟ عظمت کس سے ملتی ہے؟ عظمت علم سے ملتی ہے. اللہ کو تو ملنے کی ضرورت نہیں, مخلوق کی بات چل رہی ہے. اللہ تو خود سے یعنی عظمت والا ہے, سب اس کے محتاج ہے, کسی کا محتاج نہیں, وہ تو سمجھ ہے. لیکن انسان کو بھی جو عظمت ملتی ہے جو اللہ نے عطا کیا ہے, کس بنیاد پر دیا ہے؟ وہ علم ہی کی بنیاد پر دیا ہے. کہ عظمت یعنی جیسے کہ قرآن کریم میں کئی مقامات پر اس کی طرف اشارے کیے گئے. ایک مقام پر فرماتا ہے 19 پارے میں, وَلَقَدْ آتَيْنَا دَاوُودَ وَسُلَيْمَانَ عِلْمًا, ہم نے داؤود و سلیمان کو علم عطا کیا علیہ السلام. قالا, انہوں نے کہا اس کے شکریہ میں, الحمدللہ الذی فضلنا علی کثیر من عبادہ المؤمنین, تمام تعریف اللہ کے لیے جس نے ہمیں فضیلت دی اپنے کثیر مومن بندوں پر. تو اللہ تعالیٰ کی جب تعریف کرتے ہوئے اللہ کی کس فنی اللہ کی کس انعام کا ذکر فرمایا, کس انعام پر خصوصیت سے شکریہ ادا کیا, جو ہمیں اللہ نے فضیلت دی علم کی فضیلت کو فضیلت بتایا گیا. تو اصل فضیلت مال و دولت سے نہیں ہے, اصل فضیلت یعنی دنیا کے جاہ و عظمت سے نہیں ہے, اصل فضیلت علم سے ہے. تو چنانچہ اس لیے یعنی انسان کو جو دیا گیا سب یعنی حضرت آدم علیہ السلام کو فرشتوں پر جو فضیلت دی گئی کس چیز کے ذریعے سے دی گئی؟ علم کے ذریعے سے دی گئی. کہ یعنی اگر علم سے بڑھ کر کوئی افضل ہوتی تو اللہ تعالیٰ آدم علیہ السلام کو اس چیز کے ذریعے سے فضیلت دیتا. لیکن قرآن کریم کے اس پہلے پارے میں یعنی یہ بالکل واضح ہے کہ جب ان کی علمی عظمت ثابت ہو گئی تو فرشتوں سے کہا گیا ان کو سجدہ کرو. تو یہاں تب یعنی ان اللہ عزیز حکیم کہہ کر اللہ تعالیٰ یعنی مطلب یہ یعنی وہی یعنی قدرت والا ہے, وہی علم والا ہے, جس کو کچھ جو کچھ علم ملتا ہے وہ اللہ ہی کی عطا سے ملتا ہے. اس کا اللہ تعالیٰ کی اور مزید قدرت کو اللہ کے غلبے کو یہ بتایا جا رہا ہے کہ یہ بھی بتایا گیا اس آیت کریمہ کے شان نزول میں کہ یہودیوں نے کہا کہ قرآن کریم میں ایک مقام پر تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ وما اوتی تم العلم الا قلیلا, تمہیں علم نہیں دیا گیا مگر تھوڑا. تو اس کا نعوذ باللہ انہوں نے کہا کہ اگر یہ تمہارے بارے میں ہے یہ ہمارے بارے میں ہے. اللہ تمہارے اگر ہمارے بارے میں تو صحیح نہیں ہے, کیونکہ ہمیں جو توریت دی گئی خود یعنی اس میں ہر چیز کا روشن بیان ہے. خود تمہاری قرآن کہتی ہے کہ تبیان ہر چیز کا روشن اس میں بیان ہے, یہ ہمارے بارے میں نہیں ہو سکتا. تو اللہ کے حبیب سب کے بارے میں ہے, کیونکہ انسان کو کتنا ہی علم دے دیا جائے اللہ کے علم کے مقابلے میں تھوڑا ہی ہو.
اللہ کے علم کے بارے میں تھوڑا یہ سمجھنے کے لیے سمندر کی مثال دی جاتی ہے، ورنہ اللہ کے علم کو سمندر سے کوئی نسبت نہیں ہے کہ جیسے یعنی مطلب یہ کہ یعنی ایک سمندر میں ایک چڑیا چونچ مار کر پانی لیتی ہے تو اندازہ لگائیے کہ وہ سمندر اور پانی جو چونچ میں لیا گیا اس کی کیا یعنی دونوں میں کتنی کیا نسبت ہو سکتی ہے، سمجھنے کے لیے ہے، ورنہ اللہ کے علم کو تو شان تو ہر قسم کی مثال سے اعلیٰ و عرفا ہے۔ تو چنانچہ اس کا انہوں نے یہ بھی کہا کہ قرآن کریم تو یہ کہتا ہے کہ تمہیں علم کم دیا گیا، دوسری طرف یہ کہتا ہے کہ امی اتل حکمت فخر اوتیا خیر کثیرہ، جسے حکمت دی گئی اسے خیر کثیر دیا گیا، حکمت سے مراد علم مراد لیا جاتا ہے۔ تو اللہ کے حبیب نے فرمایا کہ خواہ کتنا ہی ملے کتنا ہی ملے وہ اللہ کے علم کے مقابلے میں وہ کمی ہے۔ اور ایک بات یاد رکھ لیجئے، انشاءاللہ اسی سورے کے اختتام پر آئندہ جب درس ہوگا تو اس میں یعنی تفصیلی یعنی بحث ہوگی، تو وہاں پر یہ بتایا گیا کہ اب یعنی حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا علم، یعنی لوگ کہتے ہیں کہ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے علم کو اہل سنت نے لے آ کر اللہ سے ملا دیتے ہیں، تو بتایا گیا یہ یعنی اللہ تعالیٰ کا علم، جیسے بتایا گیا کہ سارے مخلوقات کا علم اللہ کے علم کے مقابلے میں سمجھنے کے لیے بتایا گیا، ایک چڑیا جیسے چوتھے پانی لیتی ہے، تو نبی اللہ کے ہمارے نبی کا علم بھی اللہ کے مقابلے میں ایسا ہی ہوگا، لیکن ساری مخلوقات کا علم ہمارے نبی کے مقابلے میں دیکھا جائے تو ساری مخلوقات کا علم نبی کے مقابلے میں ایسا ہی ہوگا جیسے چڑیا یعنی چوتھ میں پانی لیتی ہے۔ تو یہ تو اب یعنی یہ تو اب اس کا اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے کہ ما خلقکم ولا بعثکم الا کنفس واحدہ، تو اب یعنی منکروں نے کہا یعنی مرنے کے بعد دوبارہ اٹھائے جانے کا انکار کرنے والوں نے کہا، کافروں نے کہا یہ کہا کہ کیسے اتنی ساری کی ساری مخلوق کو اللہ تعالیٰ دوبارہ اٹھائے گا، یعنی پیدا تو کیا گیا آہستہ آہستہ، پہلے نہیں 40 دن یعنی فلاں صورت میں، پھر 40 دن فلاں صورت میں، لیکن ایک ساتھ کیسے ان سب کو اٹھائے گا؟ اور جبکہ وہ ہر جگہ قرآن کریم میں جگہ جگہ اس بات کی یعنی ان کے اعتراض کو ذکر کیا گیا اور اس کی تردید کی گئی، کیونکہ یہ بنیادی عقیدہ ہے کہ مرنے کے بعد دوبارہ اٹھایا جانا، کوئی انسان سب چیزیں مانتا ہے اگر اس بات کا انکار کر دے تو وہ کافر ہو جائے گا۔ تو انہوں نے ان کے سامنے ان کافروں کے سامنے یہ بات بالکل یعنی مطلب کہ ناممکن یعنی بالکل یعنی محال تھی کہ مرنے کے بعد یعنی ساری کی ساری مخلوق کو یعنی ایک ہی وقت میں اٹھایا جائے گا۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ یعنی ایک جیسے ایک جان کو پیدا کیا جانا اس کا اٹھایا جانا ایک جان کا جیسے آسان ہے، ایسا ہی اللہ کے لیے تو سبھی آسان ہے، یہ تو سمجھانے کے لیے ہے، ورنہ اللہ کے لیے تو سب برابر ہے، تو یہ بتانے کے لیے جیسے ساری کی ساری مخلوق کو پیدا کیا جانا، ساری کی ساری مخلوق کو پھر مرنے کے بعد دوبارہ اٹھایا جانا، صرف نفس واحدہ ایک نفس کی طرح ہے، ایک نفس کو پیدا کرنے کی طرح ہے، ایک نفس کو پیدا کرنا اٹھائے جانے کی طرح ہے۔ تو اب اللہ تعالیٰ جس کے کلمے کن سے سارا عالم وجود میں، یہ سمجھانے کے لیے کن کہا گیا، ورنہ کن کی بھی ضرورت نہیں ہے، خالی ارادے کی ضرورت ہے، لیکن ہمیں سمجھانے کے لیے جیسے کن مانے بی جیسے انگلش میں ہو جا، تو سنانچہ کن کہتے ہی یعنی بے شمار مخلوقات وجود میں آ گئی، یعنی آسمان وجود میں آ گیا، زمین وجود میں آ گئی، تو وہاں یعنی اس کی قدرت کا یہ عالم ہے۔ اس کا ارشاد ہوتا ہے ان اللہ سمیع بصیر، بے شک اللہ سننے والا ہے دیکھنے والا ہے۔ اب رہا یہ کہ تمہارا مرنے کے بعد اٹھایا جانا ایک جان کی طرح ہے، تمہارا پیدا کیا جانا، پھر سمیع بصیر سے کیا تعلق ہے اس کا؟ سننے والا دیکھنے والا ہے، اٹھایا جانا بظاہر دیکھنے میں، اٹھایا جانا اور پھر پیدا کیا جانا، تو سماعت و بصارت سے کیا تعلق ہے؟ سن لیجئے کہ جس طرح تم ساری کائنات کی ساری کائنات کی اللہ تعالیٰ آوازوں کو سنتا ہے وقت واحد میں، وقت واحد میں ایک آن میں ساری کائنات کی دعاؤں کو سنتا ہے۔ ارے اتنے لوگ دعائیں کر رہے ہیں، کروڑوں پونی اربوں کربوں کیسے سنتے ہیں؟ نعوذ باللہ، یہ تصور نہیں کیا جا، یہ نہیں کہا جا سکتا۔ جب ساری کائنات کو کہ جس طرح سنتا ہے، سنتا ہی نہیں دیکھتا ہے، تو یقیناً جس طرح اللہ کی قدرت کی ہے، تم جانتے ہیں کہ جس طرح ساری کائنات کے وقت واحد میں ان کی دعاؤں کو ان کی پکار کو سنتا ہے اور ان کو دیکھتا ہے، تو یقیناً ساری کائنات کو دوبارہ اٹھا بھی سکتا ہے۔ یہ یعنی اس لیے یہ تعلق ہے اس بات کا کہ جب یہ تم جانتے ہیں کہ سمیع کہ ساری کی ساری کائنات، اور اندر لگائیے کہ ایک یعنی مطلب ہے کہ ایک یعنی محدود یعنی جو اللہ کی عطا سے جس کو علم فہم دیا گیا ہے انسان، اس کی آنکھ کا یہ عالم ہے کہ جب دیکھتا ہے تو جب میں سینکڑوں لوگوں کو دیکھتا ہے تو ایسا نہیں ہوتا کہ اس کو پہچاننے تو اس کو پہچانا، اس کو پہچاننے اس کو پہچانا، ایک ہی وقت میں سب کو پہچان لیتا ہے، نہیں اس کو پہچاننے کے بعد یہ کون ہے، یہ ہمارے محلے کا ہے، یہ ہمارے رشتے دار ہے، یہ ہمارا شاگرد ہے، یہ ہمارا فلاں ہے، ایک کو یعنی ایک ہی وقت میں آن کی آن میں ایک سیکنڈ میں سب کو جان لیا کہ کون کیا ہے۔ تو ہم یہ ایک ناقص مخلوق کے یعنی سماعت کا یہ عالم ہے جو اللہ نے ادا کیا، جو بھی محتاج ہے یعنی کانوں کا، جو اللہ تعالیٰ کو کسی قسم کے احتیاج نہیں ہے، تو اس کی سماعت و بصارت یہ ہے کہ آج کل تو سائنس کی روشنی میں تو انسان کیسے کیسے یعنی مطلب کہ کہاں تک پہنچ گئے، یہاں بیٹھ کر یعنی کروڑوں میں لاکھوں میل کی چیزوں کو دیکھ رہا ہے، یعنی یہ جو سماعت جو ناقص ہے، بصارت ناقص ہے، سن رہا ہے، تو اللہ تعالیٰ کی یعنی اللہ تعالیٰ کی سمیع و بصیر ہونے کی عظمت کا عالم کیا ہوگا؟ ان اللہ سمیع، اس کا ارشاد ہوتا ہے
کہ اللہ ہی یعنی عظیم قدرتوں قدرت کی نشانی میں سے علم ترا کیا تم نے نہیں دیکھا ان اللہ یلج اللیل فی النہار و یلج النہار فی اللیل، اللہ تعالیٰ رات کو دن میں داخل کرتا ہے، دن کو رات میں داخل کرتا ہے، یعنی ایک ایک چیز یعنی دنیا کی کائنات کا ایک ایک حرکت و سکون یعنی غور و فکر کرنے کی یہ دعوت دیتی ہے، اور غور و فکر کرنے کا بہت بڑا ثواب ہے، غور و فکر کرنے کا بہت، یہ بات یاد رکھ لیجئے کہ بار بار کیا تم نے نہیں دیکھا، کیا یہ کیوں کہا جاتا ہے، ہمیں غور و فکر کی دعوت دی جا رہی ہے، یہ خود مستقل یعنی ایک عبادت ہے، بلکہ ایسی عبادت بتائی گئی کہ جو یعنی اگر کوئی تھوڑی دیر غور و فکر کرتا ہے ایک رات کی عبادت سے کہیں زیادہ بہتر ہے، بلکہ بعض روایت میں 60 سال کی عبادت سے کہیں زیادہ بہتر قرار دیا گیا، تفکر ساعت ایک ساتھ کا تفکر یعنی کئی سالہ عبادت سے کہیں زیادہ بہتر ہے اللہ کی یعنی عظمت و قدرت پر یعنی غور و فکر کرنے میں، نیک بندوں کی علامتیں کئی مرتبہ ذکر کی گئی، وہ ذکر کرتے ہیں اور کیا کرتے ہیں، اور یہ تفکرون فی خلق السماوات والارض، آسمان اور زمین کی خلقت میں کیا کرتے ہیں، غور و فکر کرتے ہیں، تو غور و فکر کی بہت بڑی عظمت بتائی گئی، یہاں تک یعنی ایک مرتبہ یعنی بتایا تفسیر ابن کثیر میں روایت آتی ہے کہ بنی اسرائیل یعنی جیسے کہ مختلف چیزوں کے لوگ کیا کرتے ہیں، کورس بنا لیتے ہیں، اتنے دن ہم انہیں پریکٹس کریں گے، اتنے دن کریں گے، تو وہ لوگوں کے پاس یہ بات عام تھی کہ کوئی 30 سال تک غیر معمولی ریاضت کرتا ہے تو ایک خاص قسم کی کیفیت اس کے اندر پیدا ہو جاتی ہے، تو اللہ تعالیٰ کے انوار اور تجلیات کا مشاہدہ کرتا ہے، تو اسی طرح ایک عابد و زاہد اسی شوق میں 30 سال تک عبادت مصروف رہا لیکن کسی قسم کی کیفیت پیدا نہیں ہوئی، کوئی یعنی مطلب ہے کہ کوئی تجلیات وغیرہ کا اس پر ظہور نہیں ہوا، تو اپنی ماں کو اسے کہنے لگا کہ یعنی میں 30 سال تک ایسی ایسی عبادت کی لیکن کسی قسم کا فائدہ مجھے ظاہر ہوتے دکھائی نہیں دیا، ماں نے پوچھا ہو سکتا ہے اس میں یعنی اس 30 سال کے زمانے میں کوئی تجھ سے بڑا گناہ ہو گیا ہے جس کی وجہ سے برکتیں یعنی تجھے مل نہیں سکی، ماں نہیں ایسا بھی نہیں ہوا، ہو سکتا ہے کسی بڑے گناہ کا ارادہ کیا ہو، ہم ایسا بھی نہیں کیا میں نے، تو ہو سکتا ہے تو نے آسمان پر کئی مرتبہ نظریں ڈالا ہے اور غور فکر نہیں کیا، فرمایا تو کئی مرتبہ ہوا، نہیں آسمان پر نگاہ ڈالا اور اللہ کی قدرت اور علم کے بارے میں غور فکر نہیں کیا کہ اللہ کی کتنی عظیم قدرت ہے، تو بس بتایا کہ بس یہی وجہ ہے کہ تجھے فیض نہیں ہوا جیسے دوسرے لوگوں کو فیض ہوتا ہے، تو اندازہ لگائیے کہ یہ ہے یعنی غور و فکر تفکر کی اتنی بڑی فضیلت، تو یہی وجہ ہے کہ مراقبے وغیرہ کی فضیلت کیوں ہے، انسان پوری یکسوئی کے ساتھ اللہ تعالیٰ کی گویا صفات کے یعنی تصور میں ڈوب جاتا ہے، اللہ کی سمیع ہونے پر، اللہ کی بصیر ہونے پر، اللہ کے شاہد ہونے پر، اللہ کے اس طرح، یہی وجہ ہے کہ مراقبے کی بزرگان دین کے پاس بڑی فضیلت ہے جو تفکر ہی کی ایک قسم ہے، مراقبہ کیا ہے، تفکر کا ثبوت تو احادیث میں یقیناً کھلے طور پر ملتا ہے، اور مراقبہ تفکر ہی کی ایک نئی شاخ ہے، تب یہاں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ہمیں غور و فکر کی دعوت دیتا ہے، علم ترا کہ آپ نے نہیں دیکھا کہ ان اللہ، اللہ کے حبیب سے خطاب کیا جاتا ہے لیکن ساری امت مراد ہوتی ہے، کہ ان اللہ یلج اللیل فی النہار، رات کو دن میں داخل کرنے کا مطلب یہ ہے کہ اللہ کی قدرت دیکھیے، کبھی یعنی کیا ہوتا ہے رات کو دن میں داخل کرنے کا مطلب رات بڑی ہو جاتی ہے، دن کا کچھ حصہ لیتی ہے، کبھی دن کو رات میں داخل کرتا ہے دن بڑا ہو جاتا ہے رات کا حصہ لے لیتی ہے، کبھی یہ 9 گھنٹے یا 10 گھنٹے تو کبھی وہ 12 گھنٹے ہو جاتی ہے، 12-13 گھنٹے ہو جاتی ہے، کبھی یہ 12-13 گھنٹے تو کبھی وہ 8-9 گھنٹے ہو جاتی ہے، تو یہ خود یعنی سمجھنے کے لیے کافی ہے کہ کون ہے آخر یہ، یعنی مطلب یہ کہ دن کو کم کرتا ہے، جیسے گرما کی راتیں کا چھوٹی ہو جاتی ہے دن بڑے ہو جاتے ہیں، سردی کی راتیں بڑی ہو جاتی ہے دن چھوٹا ہو جاتا ہے، یہ کس کی قدرت سے ہے، اللہ کی قدرت سے ہے، یہ کون کر رہا ہے سارے کائنات میں، یعنی کس کا تصرف ہے، اللہ کا تصرف ہے، یہی ایک ایمان لانے کے لیے انسان کے لیے کافی ہے رات و دن کا تبدیل ہونا، اور یہاں یہ ایک ایک لفظ قرآن کریم میں ایک ایک یعنی حقیقت کی طرف اشارہ کرتا ہے، یہ بات بھی کئی مرتبہ بیان کی گئی کہ یعنی جہاں بھی اللہ نے اس مفہوم کو ذکر بات کو ذکر فرمایا اور بھی مقامات پر اس کا ذکر ہے، وہاں پر رات کا ذکر پہلے ہے، کیوں کئی مرتبہ بتائی گئی کہ ابتدا میں رات تھی بعد دن، کہ ایسا نہیں ہو کہ پہلے دن اور رات، الحمدللہ الذی خلق السماوات والارض وجعل الظلمات والنور، اس نے ظلمتوں کو بنایا نور کو بنایا، تو چنانچہ یہی وجہ ہے کہ اسلامی تاریخ کی ابتدا دن سے نہیں ہوتی، کس سے ہوتی، رات سے ہوتی، رات پہلے ہے، مغرب سے ہوتی ہے، تو چنانچہ اس لیے یعنی بتایا گیا کہ رات کو مقدم کیا گیا کہ رات یعنی سے گویا تاریخ کی بھی ابتدا کی طرف اشارہ ہے، کہ رات کو دن میں، دن کو رات میں داخل کرتا ہے، اور سخر الشمس والقمر، آسمان اور زمین کو تمہارے مسخر کیا، مسخر کا مطلب گزشتہ یعنی تفصیل سے بیان کی گئی، تسخیر کی دو قسمیں ہیں، ایک تمہیں اختیار دیا جانا، دوسرا تمہیں اس میں کوئی اختیار تو نہیں دیا گیا لیکن تمہارے کام میں لگایا گیا، تمہارے لیے قابل منفیت بنا دیا گیا، چاند و سورج، اب رہا یہ رات و دن کا جو یہ تبدیلی ہے، یہ بالکل یعنی بار بار تمہاری نگاہوں کے سامنے ہے، اس لیے وہاں فعل مضارع بیان کیا گیا، یعنی ایسا لفظ جو تجدد پر دلالت کرتا ہے، لیکن سورج کے لیے جو لفظ فعل پاسٹ ٹینس، یعنی مطلب ایک مرتبہ حکم دے دیا گیا بس ہے کہ وہ تمہارے یعنی کام میں لگے ہوئے ہیں، وہ سکر شمس الخبر، یہ سارے کے سارے شمس ہو کہ قمر ہو، کلی یجری الی اجلی مسمى، یہ بھی ہمیشہ رہنے والی نہیں ہے، کہ باوجود ہے کہ یعنی سورج اتنا عظیم ہے کہ جو زمین سے کئی گنا بڑا ہے، لیکن وہ بھی فنا ہے، اس کے لیے بھی فنا ہے، زمین کے لیے فنا
بنا ہے ستاروں کو بھی بے نور کر دیا جائے گا. ارشاد ربانی ادھر شمس کوئرت, جبکہ سورج کی روشنی کو یعنی مطلب ہے کہ اس کو یعنی بے نور کر دیا جائے گا. ادھر نجوم قدرت, جبکہ ستارے جھڑ پڑیں گے. تو یہ اتنی بڑی مخلوق تمہیں دکھائی دے رہی ہے, وہ بھی یعنی آخر میں اس کے بھی ایک مقرر ہے. وقت مقرر کون سا ہے؟ قیامت کا ہے. کل یجری الی اجل مسمی, ہر ایک اپنے مدار میں ایک مقررہ مدت تک جو اللہ نے مقرر کی ہے. انسان کی تو مدت تھوڑی ہے, لیکن ان کی مدت تو بہت بڑی ہے. ان کی مدت چاند و سورج کی کتنی بھی بڑی ہوگی, لیکن ایک مدت مقرر ہے, وہ ہے قیامت. یعنی کوئی چیز اگر باقی بھی رہ جائے تو قیامت کے لیے سب کو فنا ہے. یہاں تک کہ جو شیطان مدت مانگ کر آیا تھا اس کو بھی فنا ہے, اس کو بھی ختم ہونا ہے. تو کل یجری الی اجل مسمی وان اللہ ما تعملون خبیر, تو یقیناً اللہ تعالیٰ جو کچھ تم کرتے ہو باخبر ہے. یہی انسان کے لیے کافی ہے کہ چلتے پھرتے یہ مراقبہ ہو جائے, اللہ میری ہر حرکت سے باخبر ہے تو کئی گناہوں سے بچ جائے. وان اللہ ما تعملون خبیر. ذالک, یہ ساری کی سارے یعنی قدرت کے دلائل کیا بتاتے ہیں؟ اللہ حق ہے, اللہ کا وجود حق ہے, یعنی سارے کائنات کا خالق و مالک وہی ہے. ذالک بأن له الحق وأن ما يدعون من دونه, جو اللہ کے علاوہ جو جن کو پوچھتے ہیں, جن کو پکارتے باطل ہے. باطل کے دو قسمیں ہیں, ایک تو یہ کہ ہے ہی نہیں, اللہ کوئی شریک ہی نہیں, یعنی شریک یعنی لاکھ دنیا قرار دے شریک ہی نہیں. اگر کوئی رات کو دن کہہ جائے تو کیا دن ہو جائے گا؟ دن کو رات کہہ دے تو دن ہو جائے. اگر کوئی کسی کو شریک قرار دے تو وہ شریک ہو ہی نہیں سکتا. اس لیے باطل کے معنی یہ ہیں. کوئی کہیں گا کہ ہے نا, تو بعض چیزیں ہونے کے باوجود بھی کوئی نہیں ہونے کی طرح ہے, اس کا وجود ہی نہیں. کیسے؟ مثال کے طور پر یعنی آپ یعنی جب یعنی ریگستان میں دیکھیں گے کہ یعنی گویا یعنی ریت کیسی دکھائی دیتی ہے, یعنی دریا جب قریب جاتے ہیں تو دریا نہیں رہتا بلکہ ریت ہی رہتی ہے, لیکن وہ سورج کی چمک کی وجہ سے آپ کو پانی دکھائی دیتا ہے, جس کو عربی میں کہتے ہیں سراب, جس عربی میں کہتے ہیں سراب. تو چنانچہ باوجود ایک چیز دکھائی دیتی ہے لیکن اس کی کوئی حقیقت نہیں, ایسے ہی جو اللہ کے علاوہ جس کو پوچھتے ہیں ان کی کوئی حقیقت نہیں ہے, ایسے ہی باطل ہے. تو اس کا ارشاد ہوتا ہے کہ وان اللہ العلی الکبیر, اللہ ہی علی ہے, بلند بالا ہے, کبیر ہے, عظیم ہے, بڑا ہے. علی کہہ کر یہ اب علی کے معنی بھی بلندی, علی جو ہوگا بڑا ہوگا, کبیر ہوگا بڑا ہوگا. پھر دونوں فرق کیا ہے کہ بتایا گیا کہ ہر صفت میں کوئی نہ کوئی خصوصیت ہوتی ہے. علی یعنی مطلب اس کے یعنی ذات کے اعتبار سے, صفات کے اعتبار سے علی, یعنی اس کے اپنے افعال کے اعتبار سے علی ہے. کبیر یعنی مطلب دوسروں کے مقابلے میں ساری کی ساری کائنات میں, جسے ہم کہتے ہیں اللہ اکبر, اللہ بہت بڑا ہے, اس سے کوئی بڑا نہیں, کیونکہ وہی کائنات کا خالق و مالک ہے. یقیناً وہی بڑا ہے, وہی متکبر ہے. کسی کو متکبر کہنے کا بھی حق نہیں ہے, تکبر کا حق نہیں پہنچتا, بڑا سمجھنے کا حق نہیں پہنچتا. تو کبیر یعنی دوسری یعنی ساری کائنات کی طرف یعنی نگاہ کرتے ہوئے, علی خود اپنے صفات و افعال میں یعنی علو شان والا ہے, بلندی والا ہے, برتری والا ہے, عظمت والا ہے. اس کے بعد یہ سورہ یعنی لقمان کا یہاں سے آخری رکو شروع ہوتا ہے, چوتھا رکو. الم ترى ان الفلک تجری, اس کا اللہ تعالیٰ آسمان کی نشانیاں ذکر کرنے کے بعد چاند و سورج کی تسخیر وغیرہ, یہ آسمان سے تعلق ہے, رات و دن کا اختلاف بھی اس کا تعلق یعنی چاند و سورج سے ہے. اب اس کے بعد زمین میں جو اللہ تعالیٰ نے نشانیاں رکھ دی ہے, زمین میں بے شمار نشانیاں ہیں. سمجھ, ایک نشانی کو دیکھ لیجئے, خود ایک کشتی کو لے لیجئے, کشتی کو لے لیجئے کہ اندازہ لگائیے کہ اب یعنی یہ ہوا ہے, ہوا کے اندر کوئی ایسی چیز رکھ دے تو نہیں رکتی, لیکن پانی کے اندر کوئی یعنی مطلب ہے کہ کشتی کیسے چل رہی ہے, کئی چیزیں ڈوب جاتی ہے, یعنی انسان پاؤں رکھتے ہی اندر ڈوب جاتا ہے. تو لیکن اللہ تعالیٰ کشتیاں کیسے چلاتا ہے؟ یہ اللہ تعالیٰ کی نعمت ہے کہ اتنی یعنی وزنی کشتیاں اللہ نے انسان کو ایسی فہم دی کہ وہ یعنی بجلی وغیرہ کو کام میں لا کر بڑی بڑی کشتیاں بناتا ہے. لکڑی, ایک زمانے میں تو لکڑی کی کشتی بنائی جاتی تھی, اب تو اور ترقی ہو کر آخر میں لوہے وغیرہ کی کشتیاں بنائی جاتی ہے, تو اور دوسرے دھاتوں سے کشتیاں بنائی جاتی ہے. کیسے انسان یعنی اتنی ہیوی کشتیوں کو کیسے چلاتا ہے؟ یہ اللہ تعالیٰ ہی کی نعمت سے چل رہی ہے, ورنہ یہ طاقت نہیں تھی کہ یعنی انسان کے اندر کہ وہ پانی پر کشتی کو چلا سکے. یہ اللہ کی نعمت ہے, اللہ کی نعمت کو یاد کرے, اللہ کی حمد بیان کرے کہ اللہ نے کیسے آسان فرما دیا. اور یہ بھی بتایا گیا کہ اللہ تعالیٰ کی ان قدرت دیکھیے کہ یعنی جو چیزیں جس کا یعنی ہوا میں بتایا گیا کہ باوجود ہے کہ ہوا بہت یعنی دیکھنے میں لطیف دکھائی دیتی ہے, پانی اتنا لطیف نہیں, پانی تو پھر بھی ایک ثقیل ہے, لیکن بتایا گیا کہ کسی چیز کی یعنی کوئی چیز یعنی ہوا کے اندر ثقیل ہو جاتی ہے, لیکن پانی کے اندر جب کشتی آتی ہے تو وہ ثقیل نہیں بلکہ لطیف ہو جاتی ہے. مطلب یہ کہ وہ پانی یعنی پانی ہوا کے مقابلے میں وہ پانی کے اندر اس کی یعنی وزن, اس کا وزن کم ہو جاتا ہے. یہ اللہ تعالیٰ کی نعمت ہے کہ جس کے ذریعے سے تم یعنی فائدے اٹھاتے ہو. علم ترى ان الفلک تجری فی البحر بنعمت اللہ, یہ اللہ کی نعمت ہے. لیوریکم من آیاتہ, تاکہ تمہیں اپنی نشانیاں دکھائے. ان فی ذلک الایات لکل صبار شکور, بے شک اس میں صبار, یہ صابر کا مبالغہ, مبالغہ کا مطلب یہ کہ کثرت سے صبر کرنے والا.
شاکر کا مبالغہ ہے, شکور یعنی کثرت سے شکر کرنے والا ہے. اس میں ان کے لیے نشانیاں ہیں جو کثرت سے صبر کرتے ہیں, جو کثرت سے شکر کرتے ہیں. اب رہا یہ کہ کشتیوں اور سمندروں کے ساتھ یہ دونوں صفتوں کو بیان کیا گیا. صبر اور شکر کی ضرورت تو یہ ہر جگہ ہے, اپنے یہ خشکی میں بھی ہے جیسے تری میں ہے, لیکن سب سے زیادہ وہاں پر اس کا مظاہرہ بہت سخت ضروری ہے. کیوں؟ اس لیے کہ سمندر میں یعنی جہاں پر کوئی تمہیں تمہاری مدد بظاہر مدد کرنے والا نہیں ہوتا, ایسے عالم میں سمجھو نہیں معلوم کہ اپنی کتنا بڑا سفر ہے, کئی میلوں تک کوئی آبادی نہیں ہے, کوئی نہیں ہے, خالی تمہاری کشتی ہے. ایسے مقام پر کبھی بھور میں آ جاتی ہے, اللہ بھور سے نکالتا ہے, بچاتا ہے. پھر ہواؤں کو اللہ تعالیٰ نے مسخر کر دیا, اگر کشتی اگر پانی میں کھڑے بھی ہو جائے تو چلے کیسے بغیر ہواؤں کے. تو یقیناً یہ ساری کی ساری باتیں شکر کی طرف بھی دعوت دیتی ہے اللہ تعالیٰ کی, دوسرا صبر کی بھی دعوت دیتی ہے. ایک تو سمندر کا سفر انتہائی تکلیف دہ ہوا کرتا ہے, اس اعتبار سے انسان کو وہاں کی صبر کی بھی ضرورت ہوتی ہے. اور اللہ نے اس مقام پر کہ جہاں جا نہیں سکتے, اللہ نے یہ آسانی تمہارے لیے پیدا فرما دی کہ کشتیوں کے ذریعے سے تم ایک مقام سے ایک سمندر کو پار کر کے دوسرے مقام پر چلے جاتے ہیں, یہ شکر کا بھی موقع ہے. دوسرا یہ کہ اپنے تم تجارتی سامان وغیرہ کے ذریعے سے منفعت حاصل کرتے ہیں, اس اعتبار سے بھی شکر کا ذریعہ ہے. یہ سمندر کا یہ سفر خاص طور پہ اور مزید صبر اور شکر کی دعوت دیتا ہے, اس لیے خصوصیت سے یہاں دو صفتیں بیان کی گئی. ورنہ یہ تو زندگی کے ہران لمحہ مومن حدیث کریمہ سے بات ثابت ہے کہ مومن کی تیسری حالت ہونی نہیں چاہیے. اللہ کے حبیب نے فرمایا کہ ایمان کے دو حصوں کا نام ہے, مفہوم حدیث کا ایک نصف حصہ صبر ہے, دوسرا حصہ شکر ہے. یا تو مومن تکلیف میں صبر کرتے ہوئے دکھائی دے گا, مومن نعمت میں شکر کرتے ہوئے دکھائی دے گا, اور تیسری کی کوئی گنجائش نہیں, تیسری کی کوئی گنجائش نہیں. تب یا تو جو اللہ کی جب نعمتیں دیکھتا ہے دیکھے تو صبر کرنا شکر کرنا چاہیے, جب مصیبتوں میں گرفتار ہو جائے تو صبر کرنا چاہیے. اس کا ارشاد ہوتا ہے کہ یہی انسان وَإِذَا غَشِيَهُمْ مَوْجٌ كَالظُّلَلِ, کہ جب سمندری سفر کرتا ہے کوئی موج ان پر چھا جاتی ہے, موجیں آ جاتی ہے, کشتی بھور میں پہنچ جاتی ہے, ایسی ایسی موجیں كالظُّلَلِ جیسے سائبانوں کی طرح. زلل کے لفظی معنی تو پہاڑ نہیں ہے, سمجھنے کے لیے بعض مرادی معنی پہاڑ کے بھی لیے ہیں. زلل سائبانوں کی طرح بڑے بڑے جب وہ کشتی پر چھا جاتے ہیں, جینے کی کوئی امید نہیں رہتی, اس وقت انسان کیا کرتا ہے؟ اللہ کو پکارتا ہے. آج بھی دنیا دیکھا جاتا ہے کہ جب تکلیف زیادہ آ جاتی ہے پریشانی, یہ اللہ کو بہت یاد کرتا ہے, گرچہ کہ ایسا نہیں ہونا چاہیے. اللہ کی حمد راحت کے حالت میں بھی اللہ کو پکارے اور مصیبت میں اللہ کو پکارے. بچے جب امتحان کا وقت آتا ہے تو بہت کثرت سے نمازیں پڑھنے لگتے ہیں, جو ہی امتحان ہو جاتا ہے تو نمازوں میں کمی ہو جاتی ہے, تسبیح میں کمی ہو جاتی ہے. تو یہ عموماً بتایا گیا کہ کافروں کا طریقہ ہے, یہ اہل ایمان کا طریقہ نہیں. اہل ایمان وہ ہے کہ جو ہر حالت میں مصیبت کی حالت میں بھی ان کی مطلب ہے کہ عبادت میں فرق نہیں آتا, جیسے راحت کی حالت میں ان کی عبادت میں فرق نہیں آتا, مصیبت کی حالت میں بھی ان کی عبادت میں کوئی فرق نہیں آتا. تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ یہ جو مشرکین یہاں, کیونکہ خاص طور پہ آیت مشرکین کے بارے میں ہے, لیکن کیا کرتے ہیں؟ جو اللہ کو نہیں مانتے اللہ کو ماننے لگتے ہیں, اللہ کو پکارنے لگتے ہیں, دعو اللہ مخلصین لہ الدین, اللہ کو پکارتے ہیں پورے اخلاص کے ساتھ, اے اللہ ہمیں بچا لے. جب لیکن جب وہ سمندر سے جب پار ہو جاتے ہیں, کنارے آ جاتے ہیں, تو اللہ کو بھول جاتے ہیں, شرک کرنے لگتے ہیں. اور اسی مفہوم کو اللہ نے اور وضاحت کے ساتھ سورہ روم میں اللہ نے بیان فرمایا, فلما نجاهم الى البر اذا هم مشركون, جب اللہ تعالیٰ ان کو نجات دیتا ہے خشکی کی طرف وہ شرک کرنے لگتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے کہ جب موجیں پہاڑوں کی طرح یا سائبانوں کی طرح جب ان پر چھا جاتی ہے, دعا اللہ مخلصین لہ الدین, تو دین کو اسی کے لیے خالص کرتے ہوئے پورے اخلاص کے ساتھ, کسی اور کو نہ مانتے ہوئے اسی اللہ کو مانتے ہوئے اللہ کو پکارتے ہیں. کس لیے؟ تاکہ اللہ ان کو بچا لے اور کنارے لگا دے کشتی کو, خشکی تک پہنچا دے. لیکن فلما نجاهم الى البر, لیکن جب وہ کنارے آ جاتے ہیں تو لوگ دو قسم میں بڑھ جاتے ہیں. ایک تو یہ کہ درمیانی راہ کو اختیار کرتے ہیں, اللہ کا شکر کرتے ہیں. دوسرے یہ کہ اللہ کی اس نعمت کا انکار کرتے ہیں, پھر وہ شرک کی طرف لوٹ کر چلے آ جاتے ہیں. کیوں؟ جب راحت مل جاتی ہے تو اللہ کو بھول جاتے ہیں, تکلیف اللہ کو یاد کرتے ہیں. فلما نجاهم الى البر, جب اللہ تعالیٰ ان کو نجات دیتا ہے خشکی کی طرف, تو فمنهم مقتصد, ان میں سے بعض وہ ہے جو درمیانی راہ اختیار کرتے ہیں. اسی سے اردو میں اقتصاد درمیانی معیشت کے مسائل میں جو آپ درمیانی راہ اختیار کرتے ہیں اس کو اقتصاد کہا جاتا ہے. اقتصادی مسائل خود اردو میں استعمال کیا جاتا ہے. تو درمیانی راہ ایک معنی یہ بیان کیا گیا, اور یہ مشہور معروف معنی یہی ہے. دوسرے یہ کہ اللہ کا انکار کرنے والے کون ہوتے ہیں؟ وہی ہوتے ہیں جو اللہ کے عہد کو توڑنے والے ہوا کرتے ہیں, اور جو اللہ کے ناشکرے ہوا کرتے ہیں. اور ایک معنی یہ کیا گیا کہ ان کے کفر میں تخفیف ہو جاتی ہے, کمی آ جاتی ہے وہ مبالغ میں. لیکن پہلا معنی زیادہ اس کی ترجیح ہے کہ درمیانی راہ اختیار کرتے ہیں, جو اللہ کا شکر اللہ کا شکر پر قائم رہتے ہیں. اس کا شان نزول بتایا گیا کہ جب سرور کائنات فخر موجودہ علیہ السلام تسلیم جب
مکہ مکرمہ جب مکہ فتح ہوتا ہے, فتح مکہ کے موقع پر کہ چنانچہ آپ نے کافروں کو عام یعنی معافی دے دی, یعنی لیکن بعض ایسے تھے جو سخت قسم کی کہ جن کے بارے میں سختی سے احکام صادر ہوئے, تو ان میں سے یعنی چند کفار وہاں سے بھاگ کر چلے گئے. کہاں سے بھاگ کر چلے گئے؟ مکے کی دھرتی سے بھاگ کر چلے گئے, گنتی کے چار پانچ کفار. تو چنانچہ انہی میں سے ابو جہل کا بیٹا اکرمہ, وہ سمندر کی کشتی سے یعنی جان بچانے کے لیے, کیونکہ ایمان لانا مقصود نہیں ہے, ایمان لانے کا ارادہ نہیں ہے, ایمان لانے کا ارادہ ہوتا تو وہیں رہ جاتے, تو ایمان لانے کا ارادہ نہیں ہے, لہذا سمندر کی کشتی لے کر یعنی وہ اکرمہ جانے لگے. راستے میں ایک مقام ایسا آ گیا کہ یعنی کشتی بھور میں آ گئی, موت کے علاوہ کوئی چارہ نہیں تھا. اللہ کو پکارا, اے اللہ اگر تو مجھے نجات دے دے تو میں اللہ کے حبیب سے معافی چاہوں گا, اللہ کے نبی سے تیرے نبی سے معافی چاہوں گا اور ایمان لا لوں گا. اللہ نے اسے نجات دے دی, اللہ نے اسے نجات دے دی. تو فمنہم مقتصد, وہ اپنے اس عہد پر قائم رہا. اس کے برخلاف کئی ایسے ہیں کہ جو اپنے عہد پر باقام نہیں رہتے, قائم رہا اور اللہ کے حبیب کی بارگاہ میں آ کر اسلام کی دولت سے مالا مال ہوا. اسی کو کہا گیا کہ اللہ تعالیٰ مردے سے زندے کو پیدا کرتا ہے, زندے سے مردے کو پیدا کرتا ہے. ابو جہل یعنی مطلب مردہ تھا, اللہ نے زندے کو پیدا کیا. کون؟ اکرمہ. آج ہم پوری عزت کے ساتھ پورے ادب کے ساتھ نام لیتے ہیں کہ بنی کہ حضرت اکرمہ رضی اللہ تعالیٰ. کون ہے یہ؟ بن ابی جہل, حضرت اکرمہ. اللہ کے حبیب اتنی سختی کے بعد دنیا یعنی ایسی کوئی مثال پیش نہیں کر سکتی کہ اتنی یعنی اندازہ لگائیے کہ جو برگشتہ ہو کر چلا جاتا ہے تو دنیا کے حاکم کیا کرتے ہیں کہ یعنی مطلب کہ تو نے غداری کیا, فلاں کیا, وہ بات بعد میں سب سنی جاتی ہے, پہلے سے سزا دی جاتی ہے. اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم روایت میں آتا ہے اس کو یعنی خوش آمدید کیا, یعنی برحبم بالراکب المہاجر, اے سوار ہجرت کرنے والے. ہجرت ہی ہے کہ کفر کی طرف سے اسلام کی طرف آنے کو ہجرت کہا جاتا ہے. اے سوار, تو آپ جیسے انگلش میں کہتے ویلکم, اردو میں کہتے خوش آمدید, تو عربی میں کہتے مرحبا, تو ایسے کافر کی بھی اللہ کے حبیب نے جب پہلی مرتبہ, کم از کم پہلی مرتبہ انسان کا ریئیکشن ہوتا ہے, بعد میں انسان نرم پڑھ کر اس کے یعنی اس سے جو بھی یعنی برتاؤ کرتا ہے, لیکن یعنی ایسی مثال نہیں پیش کی جاتی کہ ایسے شخص کو آپ کیا کہتے ہیں مرحبا. ایسی کوئی مثال دنیا پیش کی جا سکتی ہے؟ مرحبا بالراکب المہاجر. تو اب یہ حضرت اکرمہ رضی اللہ عنہ کی روایتیں آپ کو کتب حدیث میں کثرت سے ملیں گی, کثرت سے انہوں نے اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے احادیث کو بھی روایت کیا. تو ابھی اس کے برخلاف یعنی بہت بعض ایسے بھی ہیں جو اللہ کی اس نعمت کو بھول جاتے ہیں. اما یہ جہدو بھی آ جاتی نا, ہماری نعمتوں کا انکار نہیں کرتے. اللہ کل خطار کفر, خطار کے معنی ہے کہ عہد کو توڑنے والا, کفر کے معنی ہے ناشکرہ, کافر کا مبالغہ ہے. یعنی شاکر کو اگر مطلب ہے کہ کثرت سے شکر کرنے والا اگر آپ لفظ مراد لے رہے تو شکور کہیں گے, شاکر کو شکور میں تبدیل کر دیں گے, جیسے صابر کو صبر میں تبدیل کر دیں گے, اسی طرح کافر کو کفور میں تبدیل کر دیں گے, انتہائی ناشکرہ. تو اب یہاں اوپر جو بتایا گیا ہے پہلی آیتوں میں اہل ایمان کی جو صفت بیان کی گئی صبار, اس کے مقابلے میں خطار کہا گیا. اب نقص کو توڑنا اور صبر کرنا دونوں میں کیا موافقت ہے؟ جیسے وہاں شکور کے مقابلے میں کفور کہا گیا, بس سمجھ میں آنے والی ہے, وہ شاکر ہے, یہ کافر ہے, یعنی مطلب ناشکرہ ہے. تو یہاں پر البتہ یہ کہ اوپر جو کہا گیا کہ صابر ہے اور یہ عہد کو توڑنے والا ہے, عہد کو توڑنا اور صبر کرنے میں کیا ہے, تو عہد کو وہی توڑتا ہے جس کے اندر صبر کی طاقت نہیں ہوتی. جو صبر نہیں کر سکتا وہ عہد کو توڑ دیتا ہے, بھائی اتنا دن نہیں ہو سکتی, اتنے دن ایسا نہیں ہو سکتا. ایک مدت دے دی جاتی کسی بھی کام کے لیے, تو اب عہد کو کون توڑتا ہے؟ جس کے اندر صبر کی صفت نہیں. اس لیے بتایا گیا جس کو صبر مل گیا سب کچھ مل گیا, جس کو صبر مل گیا سب کچھ مل گیا. صبر ایک ایسی بنیادی صفت ہے کہ دوسری صفات اگر ایک صفت ملی تو وہی صفت کا حامل ہوگا. صبر کا حامل ایک صفت کا حامل نہیں, کئی صفات کا حامل ہوگا. یعنی وہ غضب کو کنٹرول کرے گا, یعنی مطلب کنجوس نہیں ہوگا, نمازی ہوگا, کیونکہ مطلب ہے کہ سونے کی تکلیف, نیند کی تکلیف وغیرہ کو برداشت کرے گا, وہ روزے دار ہوگا, وہ حاجی ہوگا, کیونکہ اللہ کی راہ میں خرچ کرنا یہ بھی صبر یعنی کے بغیر نہیں ہو سکتا. تو چنانچہ اس لیے بتایا کہ صبر ایک بنیادی صفت ہے. یہی وجہ ہے کہ سورۃ العصر میں یعنی بہت سے اسلامی صفات میں خصوصیت سے اہل ایمان کی ایک صفت جو نقصان سے بچنے والی ہے وہ کس کو قرار دیا گیا؟ اور تواصل بالصبر, جو صبر کی آپس میں ایک دوسرے کو وصیت کرتے ہیں. آخر میں اب ان شاء اللہ تعالیٰ یعنی البتہ آئندہ آنے والے یعنی اتوار کو درس نہیں ہوگا, اس کا ان شاء اللہ تعالیٰ سورۃ لقمان کے دو آیتیں آنے والے اتوار کے بعد پھر یعنی سلسلہ جاری رہے گا. آخر میں دعا کرتا ہوں اللہ ہمیں
اس قرآن کریم کے ان معنی مفاہیم کو سمجھنے، اس کے تقاضوں کے مطابق عمل کرنے کی توفیق عطا فرما، ہمیں عوامل کا پابند نماز تعینہ کی توفیق عطا فرما، ہماری عبادتوں میں خشوع و خضوع اخلاص عطا فرما، سرور کائنات فخر موجودات علیہ الصلوۃ والتسلیم کی سچی محبت ہمارے قلوب میں پیدا فرما، صحابہ کرام صلی اللہ علیہ صالحین کا جیسا جذبہ و اثر استقلال ہمارے نفوس پیدا فرما، اور ہمیں اقل حلاص صرف مقال کی توفیق عطا فرما، اور شاعر اسلامی کی حفاظت فرما، اور ہمارا قاتمہ بالخیر فرما، صلی اللہ تعالیٰ علیہ خلقہ سیدنا مولانا محمد وعلیٰ آلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین، والحمد للہ رب العالمین۔